پہلی obligation, پہلی ذمہ داری جرنلسٹ کی ہے ٹروتھ. جو لکھا ہوا ہے وہ ہم سمجھتے ہیں تصدیق شدہ ہے اور قابل اعتبار ہے, کیونکہ اس چواد کرا لو کر اس بنو تھی پوز. پوز کیا ہے؟ سچ یہ ہے جو میں لکھ رہا ہوں, انسان ہر چیز کا سچ. کوئی واقعہ رپورٹنگ کے حس گئے, دو ہی چیزیں ہم رپورٹنگ میں کرتے ہیں, یا کوئی واقعہ اس کی تفصیل لوگوں تک پہنچاتے ہیں, یا کس نے کیا کہا یہ پہنچاتے ہیں, اوپینین پہنچاتے ہیں. پاگل یہ لبھی لکھا چوس یہ ریڈر کیا حضرت نے چھنے ان کاپی پر ہاں جس دوان ایم سی ایس بھائی چھنا اخبار بولے ایم سی ایس بھائی اصلی کیا دیکھ رہی ہے. اصل یہ امیدیں کہاں سے پیدا ہو جاتی ہیں؟ یہ امیدیں اس لیے پیدا ہو جاتی ہے کیونکہ ہم نے یہ تاثر قائم کر دیا ہے دیٹ وی آر دی کسٹوڈینز آف دی ٹروتھ, دیٹ وی نو واٹ از ٹروتھ. گوڈ ٹو پوز ہی مرن تب اچ کنفلکٹ ہوا ہے, جیسا کہ اگر پوز زندہ ہے کنفلکٹ ہوا ہے کیا کنفلکٹ یا وار تم ساتھ ہوا تھا یہ پوز. سو فرسٹ کیجولٹی جو پہلی گولی چلتی ہے وہ سچ میں چلتی ہے.